اللہ علیہ وسلم، پنجتن پاک، سادات کرام اور خانوادہ نبوت و رسالت، یہ سارے کا سارا گلشن ایسا عظیم گلشن ہے جو کریم ابن کریم، فیاض ابن فیاض اور یہ نسل در نسل کریم ابن کریم ہے. سبحان اللہ، اللہ نے اس گھرانے کو یہ عظمت عطا فرمائی کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، نحنو اہل البیتی مفاتی الرحمتی و موضی الرسالتی و مادن العلمی. ہم اہل بیت کو دیکھو، ہم نبوت کا فیض رکھتے ہیں، رسالت کا محل رکھتے ہیں، علم کی خیرات تقسیم کرنے والے. سبحان اللہ، گویا معلوم ہو گیا یہ گھرانہ ایسا کریموں کا گھرانہ ہے جہاں سے نبوت کا فیض بھی ملتا ہے، رسالت کی خیرات بھی ملتی ہے، جہاں سے علم اور حکمت کی دولت بھی ملتی ہے. تو ہمیں ہر مقام پر ان کی لجپالی اور فیاضی کو دیکھ کر اس بات کو تسلیم کرنا پڑے گا، ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانہ، ان کی لجپالی پر کیوں نہ قربان جائیں. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ یہ بیان کرتے ہیں کہ اگر میں نے لجپالی کی خیرات دیکھی ہے تو در زارہ پر دیکھی ہے، یہاں پر جانے والا، دامن پھیلانے والا، سوال کرنے والا، جانے والا سائل کبھی مایوس اور نا امید نہیں ہوتا، اور اس کا دامن ایسے بھر جاتا ہے کہ وہ یہ کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے، اے نسل کریموں کی.